अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। ये प्रोग्राम आप तक लाइव पहुंचाया जा रहा है पीपल्स सेक्रेटेरिएट कराची से, जहां बेशुमार कारकुनान और लीडरान मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। इशू आपके सामने मौजूद है जो पूरी दुनिया के ज़राए इब्लाग पर इस वक्त रवां दवां हैं। चंद बातें हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने NRO अमल दरामद केस में वज़ीर आज़म को मुताल्लिका कानून से के सेक्शन 17 के तहत तौहीन अदालत का नोटिस जारी करते हुए उन्हें ज़ाती तौर पर पेश होने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस आसिफ खोसा के मुताबिक अदालत ने ये नहीं कहा कि वज़ीर आज़म बददियानत या करप्ट हैं। अदालत का कहना था कि बादिउन नज़र में वज़ीर आज़म अपने हल्फ से ईमानदार नहीं रहे। ये बात भी चीफ जस्टिस साहब ने कही है। वज़ीर आज़म अपने इत्तेहादियों के साथ 19 जनवरी को अदालत में पेश होंगे और अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। हुकूमत की अदलिया से लड़ाई नहीं, अदालत ने बुलाया तो पेश होऊंगा। आसिफ अली जरदारी साहब ने, प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने बयान दिया है। इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ इस पीपल्स सेक्रेटेरिएट कराची डिवीज़न में मौजूद हैं जनाब असमतुल्लाह साहब। आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं कराची डिवीज़न के। क्योंकि फैसल रज़ा आबदी, सेनेटर फैसल रज़ा आबदी साहब इस वक्त कराची में मौजूद नहीं हैं, तो आप कायम मकाम सदर भी हैं। उनके साथ ही पीपल्स सेक्रेटेरिएट के इंचार्ज भी और वाइस प्रेसिडेंट कराची डिवीज़न जनाब फरीद अंसारी साहब मौजूद होंगे हमारे साथ। शकूर शाद साहब मौजूद होंगे डिस्कशन करने के लिए। सैयद अज़हर हुसैन शाद साहब, आप पब्लिकेशन सेक्रेटरी हैं, आप तमाम मामला देखते हैं पब्लिकेशंस के। और इसके अलावा मुश्ताक मट्टू साहब, आप प्रेसिडेंट हैं अक़लियती उमूर के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न की जानिब से। ये तमाम लोग और इनके बेशुमार कारकुनान इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। गुफ्तगू जो भी होगी वो आपके सामने होगी। वज़ीर आज़म साहब 19 तारीख को मतलूब हैं सुप्रीम कोर्ट में। क्या होने वाला है, किस तरीके से मसाइल हल होंगे, पाकिस्तान का सियासी ढांचा कैसा रहेगा, सियासी कल्चर पे इसके क्या इफ़ेक्ट पड़ेंगे, कारकुनान किस नज़रिए से इस पूरे सिलसिले को देख रहे हैं, NRO केस क्या फ़ैसला होगा, इंतहा क्या होगी, NRO के मसाइल किस तरीके से हल होंगे। एक वाक़या छोटा सा मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ इससे पहले कि गुफ्तगू का आगाज़ हो। खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक के दौर की बात है कि जब काजी की अदालत में उन्हें बुलवाया गया और वो काजी के सामने पेश हुए तो काजी अदब से खलीफा वक्त के एहतराम में खड़ा हो गया और उसी वक्त हज़रत उमर फ़ारूक ने अपना इस्तेहक़ाक़ इस्तेमाल करते हुए काजी को उसके मनसब से हटा दिया और ये कहा कि अगर मैं तेरी अदालत में पेश हुआ था और तू मुझसे खौफज़दा होकर मेरे ही लिए खड़ा हो गया तो फिर बाकी लोगों के साथ तू क्या किरदार अदा करेगा, किस तरीके से फैसले करेगा। बहरहाल उन्होंने अपने वक्त के अंदर अदालतों का निज़ाम इस कदर मजबूत बना रखा था कि शायद काजी किसी भी ऐसे शख्स के लिए खड़ा ना हो कि जिसको किसी इल्ज़ाम में, किसी जुर्म की पादाश में अदालत में पेश किया जा रहा हो, चाहे वो खलीफा वक्त ही क्यों ना हो। ये एक छोटी सी बात थी और एक वाक़या इंशाअल्लाह आपको इस प्रोग्राम के आखिर में सुनाया जाएगा, बताया जाएगा, क्योंकि अदालतों से और आवाम से मंसूब हैं ये वाक़यात। देखना ये है कि पाकिस्तान का क्या फ्यूचर होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या फ्यूचर होगा, इत्तेहादियों का क्या फ्यूचर होगा, अदालत में पेश होंगे वज़ीर आज़म साहब या नहीं होंगे, व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन। बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, बात शुरू करेंगे हम जनाब असमतुल्लाह साहब आपसे। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग, आपने हमें वक्त दिया। आप आजकल कायम मकाम प्रेसिडेंट हैं कराची डिवीज़न के। किस तरीके से आप देखते हैं कि ये मामलात कहाँ तक जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके अदारे का निहायत मशकूर हूँ कि आपने वक्त निकाल के यहाँ हमें मौका दिया बात करने का। हम हमेशा अदालतों का सामना करते रहते हैं। आज आपके अदालत में खड़े हैं, इंशाअल्लाह ताला आप जो सवालात करेंगे उसका जवाबात आपको बहैसियत एक छोटे से कारकुन के देंगे। गलती भी हो सकती है क्योंकि आप अचानक हमारे सेक्रेटेरिएट में आए हैं, आपने प्रोग्राम किया है और आपने हमें टाइम दिया, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं सर। प्राइम मिनिस्टर साहब को कॉल कर लिया अदालत ने 19 तारीख को तमाम अपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अदालतों का सामना किया है। आपको पता है हमारा एक ऐसा चेयरमैन जो आज तक अदालत साबित नहीं कर सकी कि हमने फैसला झूठा दिया या सच्चा दिया। आज अवाम हर आदमी कहता है कि हाँ शहीद भुट्टो को फांसी ना जाए। वो भी कहते हैं जो खिलाफ
لڑ رہے تھے, روڈوں پر تھے, وہ بھی آج چیخ رہے ہیں کہ نہیں غلط فیصلہ ہوا ہے, غلط. آخر ہم اس عدالت کے سامنے یا اس عدالت سے استفسار کرنے کے لیے کس کے پاس جائیں؟ اللہ کا عدالت رہ گیا ہے, ہم اسی عدالت مگر 19 تاریخ کو جو عدالت میں فیصلہ ہونے والا ہے, میں اسی کی بات کر رہا ہوں, کس طریقے سے دیکھتے ہیں اس عدالت پہ جب ہم جائیں گے, اگر یہ عدالت, سب کو پتہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ عدالت کا رویہ کیا ہے. اس عدالت کے سامنے بہت سارے کیسز ہیں, لاکھوں کیسز ہیں. آج تک کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ کوئی ایک کیس پہ آج عدالت نے فیصلہ کیا ہے. 4 سال ہو گئے, آن کے ایمانداری کا جذبہ لے کے آئے تھے. ہم یہ سوچ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ, پاکستان کے غریب کے ساتھ, ہر انسان کے ساتھ انصاف ہوگا, نہیں عصمت ہوگا. اللہ خان صاحب, بات یہ ہے کہ یہ جو کیسز جتنے بھی اس وقت لائن میں لگے ہوئے ہیں اس وقت سپریم کورٹ کے اندر, یہ NRO سے اٹیچڈ ہیں, نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ NRO بالکل صحیح فیصلہ کیا گیا تھا جنرل مشرف کی جانب سے؟ دیکھیں, میں یہ نہیں کہتا صحیح فیصلہ ہوا تھا یا ایک پریزیڈنٹ, آپ پاکستان کو جب آپ نے نامزد کر دیا کہ ہاں یہ پریزیڈنٹ ہے, اس نے یہ لکھ کے آپ کو دے دیا تھا, درخواست بھیجی تھی کہ میرے لیے فیصلہ کیا جائے کہ میں نے جو بھی اس وقت قانون رائج کیا یہ جائز ہے یا نہیں ہے. اسی عدالت نے ان کو یہ اختیار بھی دے دیا کہ 3.5 سال آپ اور حکمرانی کر سکتے ہیں. اور اسی صدر نے کیا کچھ کیا یہ سب جانتے ہیں. اسی صدر نے ایسے لوگوں کو, قاتلوں کو معاف بھی کیا, یہ عدالت نے سزا دی تھی. اچھا, NRO نے جو معاف کیا لوگوں کو, اس پہ فرید انصاری صاحب, آپ بھی ایک سینئر پولیٹیشین ہیں, بہت آپ نے بھی جلاوطنی بھی کاٹی, آپ نے بھی جیلیں دیکھی, عدالتوں کا رخ کیا. آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے کہ اس وقت جو NRO کا کیس ہے اس کی جو تمام تر فیصلے ہوں گے, کیا وہ NRO کے حق میں ہو جائیں گے یا NRO کے اگینسٹ میں ہوں گے؟ کیونکہ جس وجہ سے پرائم منسٹر آپ کو طلب کیا گیا ہے سپریم کورٹ میں, وہ تمام چیزیں NRO سے ریلیٹڈ ہیں. اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں کنٹیمپٹ آف کورٹ کا بھی مسئلہ ہو گیا ہے کہ انہوں نے عدالت کی بات نہیں مانی, اس لیے 19 تاریخ کو وہ پیش ہو جائیں عدالت میں. کس نظریے سے آپ کی جماعت اس وقت دیکھتی ہے یہ تمام معاملات؟ شکریہ بہت بہت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہر اہم موقع پر آپ پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا ان کا نظریہ لینے آپ تشریف لاتے ہو. میں تو آپ نے حضرت عمر فاروق صاحب خلیفہ وقت کا ایک کال دہرا کے پروگرام کا آغاز کیا, تو میں علی مرتضیٰ کا بھی ایک کال بتاؤں گا کہ مولا علی کہتا ہے کہ کفر کی حکومت چل سکتی ہے, ناانصافی کی حکومت نہیں چل سکتی, اور ہم انصاف چاہتے ہیں. جیسا کہ ہمارے خان صاحب نے کہا, بات سیدھی یہ ہے, NRO غلط ہے, ہم بھی کہہ رہے ہیں غلط ہے, ہم بھی کورٹ کے ساتھ, ہم نہیں کہہ رہے ہیں نا, لیکن وہ اس وقت کا تقاضا تھا. تو پھر اسی NRO زدہ حکومت نے تو چودھری افتخار کو بحال کیا تھا, تو پھر کیوں نہ وہ خود بھی استعفیٰ دے دے. پھر ہم نے ان کو دوبارہ ایگزٹ آرڈر کے ذریعے ان کو دوبارہ بحال کیا. پھر ہمارے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی جو 19 تاریخ کو جائیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی کارکن, وہ تو ماشاءاللہ اللہ نے مگر لا جو کام کر رہا ہے اس وقت, جو قانون کام کر رہا ہے پاکستان میں, قانون ہی بنا رہا ہے تمام چیزیں, قانون ہی بتا رہا ہے تمام شقیں, قانون ہی بتا رہا ہے تمام راستے, تو کیا اب اگر قانون کچھ کہتا ہے تو کیا قانون صحیح کر رہا ہے؟ لیکن ہماری جو اس وقت جو پرابلم پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن, ہمارا صرف ایک گرمسس ہے. ہم جیسے خان صاحب نے, ہم عدالتوں سے نہیں ڈرتے. ہم نے تو فوجی عدالتوں کا مقابلہ کیا ہے, یہ تو سول عدالتیں, وہ عدالتیں جن کے لیے ہم نے یہاں نعرے لگائے افتخار چودھری صاحب کے لیے. سب بات ہماری اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں, اور پاکستان کا یہ آپ نے میڈیا کا شکر گزار ہے ہم لوگ کہ آپ لوگ بے شک ہمارے بہت خلاف بھی بات کرتے ہو, لیکن آپ ہمیں سنتے تو ہو. لیکن آپ کا موقف جاتا ہے اسی میڈیا سے, آپ کا موقف جاتا ہے, آپ کی تمام موقف جاتا ہے, تو لوگ یہ لے رہے ہیں کراچی سے لے کر خیبر تک لوگ دیکھ رہے ہیں کیا سارے پرابلم سارے مشکلات سے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ کتنے اور کیسز جو افتخار چودھری صاحب نے کھیلتے. پھر بات تو یہ نا کہ حضرت عمر فاروق نے تو کہا تھا نا میرے بیٹے کے قبر پہ کوڑے لگا دو, تو پھر یہ بھی آپ کے بیٹے کا کیس چلائے نا. مجھے چھوٹا سا یہاں پہ ایک بریک لینا ہے. عصمت اللہ صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہے. کراچی ایک بہت امپورٹنٹ جگہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے. کراچی کے سیکریٹریٹ میں, پیپلز سیکریٹریٹ میں اس وقت موجود ہیں. بہت سارے لوگ یہاں پر موجود ہیں کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں اور ان کی ہمدردیاں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ سیکنڈ ہاف میں جو گفتگو ہونے والی ہے اس میں ہمارے ساتھ ایک وکیل صاحب بھی موجود ہوں گے, شہزاد صاحب, کہ بات کہاں تک جاتی ہے, قانون کیا کہتا ہے, قانون کس طریقے سے عمل درآمد کرے گا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا, بات ہو رہی ہے آپ کی, کیونکہ آپ اس پاکستان کے رہنے والے شہری ہیں, سچے پکے ہیں اور پاکستان کا آئی ڈی کارڈ ہولڈ کرتے ہیں. ڈونٹ گو اینی ویئر, بی ود می, وی آر کمنگ بیک.